बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम आइन की बालादस्ती और कानून की हुक्मरानी पे यकीन रखते हैं। आपने देखा है कि लार्जर बेंच का 24 अप्रैल का आर्डर था, जिसमें हमारे 6 लायर्स की मीटिंग और 6 फ्रेंड्स की मीटिंग, ये आर्डर जो है लार्जर बेंच का सबसे पहले 25 तारीख को वायोलेट हुआ। उसके बाद 27 तारीख को मेरे साथ उमर अयूब साहब, शिबली फराज साहब खड़े हैं, ये 6 लोग मिलने आए, वो आर्डर वायोलेट हुआ। और आज फिर आप देख लें, बल्कि कल भी हम मिलने आए थे परसों, तो वो आर्डर वायोलेट हुआ। आज आप देख लें कि आलिया हमजा साहिबा, उमर अयूब साहब, शिबली फराज साहब सारे मौजूद हैं। हम जहाँ 11 बजे मैं पहुँच गया था, हमने इनको अपनी लिस्ट व्हाट्सएप भी कर दी और इनको लिस्ट दे भी दी। उसके बावजूद 11 बजे से लेके 1 बजे तक, 2 बजे, फिर 3 बजे, अब 4 बज चुके हैं। आप देख लें कि आइन की बालादस्ती और कानून की हुक्मरानी के पे यकीन करने वाले लोग किस तरीके से आज इन्होंने जेल अथॉरिटीज़ ने फिर उस आर्डर को वायलेट किया। और मैं ये बता देना चाहता हूँ कि पिछली जो 3 लिस्टें वायलेट हुई हैं, उसके लिए हमने कंटेम्प्ट पटिशन इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आज डाल दी है। और इंशाअल्लाह जो आज लिस्ट वायोलेट हुई है, इसके लिए भी हम लार्जर बेंच के सामने कंटेम्प्ट डालेंगे। अब अदलिया के ऊपर एक सवालिया निशान है कि हम अदलिया के आर्डर को इम्प्लीमेंट कराना चाहते हैं, लेकिन एग्जेक्टिव उस आर्डर को वायोलेट करती आ रही है। लिहाजा हम इसकी आज जो आर्डर वायोलेट हुआ है, उसकी भी हम कंटेम्प्ट डालेंगे। हम उस लीडर के साथ खड़े हैं जिसके साथ पूरी कौम खड़ी है, और इंशाअल्लाह हम आइन की बालादस्ती और कानून की हुक्मरानी पे कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान के ख़वातीन व हज़रात, यहाँ पे शुक्रिया जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान के ख़वातीन व हज़रात, बड़े अफसोस से कहना पड़ता है कि आज ईद का तीसरा दिन है और एक बार फिर मेरे बाएं तरफ शिबली फराज साहब, लीडर ऑफ द अपोजिशन सेनेट ऑफ पाकिस्तान, यहाँ पे नियाज़ुल्लाह खान नियाज़ी साहब सीनियर एडवोकेट हैं, मेरे साथ आलिया हमजा साहिबा हैं, हमारी चीफ ऑर्गेनाइज़र पंजाब, मेरे बाकी साथी यहाँ पे रफ़क़ाए कार यहाँ पे मौजूद हैं। एक बार फिर हमें वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से जेल में यहाँ पे अदालत के ऑर्डर्स के बावजूद नहीं मिलने दिया। पिछले हफ्ते भी हम लोग आए, 2.5 महीने से हम लोग मुतवातिर आ रहे हैं और हमारी मुलाकात नहीं हो रही। यहाँ पे ये भी मैं कहता चलूँ ख़वातीन व हज़रात की लिस्ट जो कि इस जुमेरात की मुलाकात की होती है, ये वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ख़ुद तहरीर करके और हमारे वकला हज़रात को हैंड ओवर करते हैं कि इन लोगों से, अपने साथियों से मैं मुलाकात करना चाहता हूँ। और अदालत ने ये हुक्म दिया था कि ख़ानदान के लोगों के साथ उनके जो सियासी रफ़क़ाए कार हैं, वज़ीर आज़म इमरान खान साहब जिन लोगों का कहेंगे वो सलमान अकरम राजा साहब और यहाँ पे मेरे साथी नियाज़ुल्लाह खान नियाज़ी साहब बहसीयत फोकल पर्सन जेल के यहाँ पे हुकाम को और लोगों को देंगे। और बदकिस्मती के साथ जो यहाँ पे एहलकार बैठे हुए हैं, ये पता नहीं किसके कहने पे, इंटेलिजेंस वालों के कहने पे, किसके कहने पे ये इजाज़त नहीं दे रहे हैं। यहाँ तक कि वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के अपने दोनों बच्चों से इन्होंने तकरीबन पिछले 2.5-3 महीनों से बात नहीं होने दी। उनकी हमशीरा अलीमा खान साहिबा की मुलाकात, उनकी बाकी बहनों की मुलाकात उन्होंने नहीं होने दी। इसको हम लोग कंडेम करते हैं और ये कहीं पे जेल मैनुअल में नहीं लिखा कि ये मुलाकातें ना हो। और सो और वज़ीर आज़म इमरान खान साहब को ईद की नमाज भी नहीं पढ़ने दी। मैं भी यहाँ पे जेल की जो मस्जिद है, वहाँ पे जो चौकी की मस्जिद है, उधर ज़ोहर की नमाज़ पढ़ रहा था। नमाज के बाद मुझे अचानक जहन में ख्याल आया कि ये वही मस्जिद है जहाँ पे आज़म खान स्वाति साहब और मुझे मगरिब की नमाज भी नहीं पढ़ने दी। ये कैसे इस्लामी मुमलिकत खुदादाद पाकिस्तान में हम लोग रह रहे हैं, जहाँ पे पुलिस जो अपने आप को मुसलमान कहते हैं वो नमाजियों का रास्ता रोकते हैं, मस्जिद के दरवाजे बंद करते हैं। जहाँ पे पुलिस ये काम करे तो फिर पीछे ख़वातीन व हज़रात क्या चीज़ रह गई। जहाँ पे एक मेरे दिल में तो वज़ीर आज़म ही है, वज़ीर आज़म इमरान खान साहब, उनको ईद की नमाज ना पढ़ने दे तो फिर पीछे क्या चीज़ रह जाती है। जेल के अंदर सारा कंट्रोल इनका, और एक मुसलमान शख्स को वो नमाज ना पढ़ने दें, इनको
یہ اس سے بڑی اور بغیرتی نہیں ہو سکتی. یہی میں کہہ سکتا ہوں. توہین عدالت بار بار یہ کر رہے ہیں, اور آج بھی شبلی فراز صاحب نے توہین عدالت کی پٹیشن فائل کی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں. امید کرتے ہیں کہ جو جج صاحبان بیٹھے ہیں, چاہے وہ سپریم کورٹ میں ہو, چاہے وہ باقی عدالتوں میں ہو, وہ کچھ اپنی جو آرڈرز ہیں اس کی پاسداری کریں اور اس کو امپلیمنٹ کرائیں. یا اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج صاحبان یا سپریم کورٹ یا باقی ہائی کورٹ کے جج صاحبان اپنے عدالتی آرڈرز کو امپلیمنٹ نہ کرا سکیں تو بہتر ہے کہ وہ استعفیٰ دے کے گھر چلے جائیں. بہت شکریہ جی. شبلی فراز صاحب. جی شکریہ. دیکھیں بات یہ ہے کہ ایک انتہائی تشویشناک ماحول پیدا ہو گیا ہے کہ ہم یہاں جو کہ عدالت کے حکم پر یہاں پر اپنے لیڈر عمران خان سے ملنے آئے تھے, اور یہ دوسری دفعہ ہے کہ ہمیں اس کی اجازت نہیں دی گئی. اس سے ظاہر کیا ہوتا ہے کہ عدالتی فیصلے کوئی معنی نہیں رکھتے. عدالتی فیصلوں پہ عمل درآمد کرنا نہ کرنا یہ مرضی پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. کوئی بھی ایسا ملک جس میں کہ عدالتی فیصلوں کو جوتے کی نوک پہ رکھا جائے, وہ ملک نہیں کہلا سکتے اپنے آپ کو, کیونکہ ایک ایسا قانون جس کو اپنی مرضی کے خلاف اپنی مرضی کے ساتھ ہی اس کو پک اینڈ چوز کیا جائے, تو اس کا مطلب ہے کہ وہ عدالتیں اپنا وقار بھی کھو چکی ہیں اور وہ اپنی جو ایک رٹ ہے وہ بھی چھوڑ چکی ہیں, اپنی ختم کر چکی ہیں. اب جس طرح کہا لیڈر آف دا اپوزیشن نے کہ وہ عدالتیں یا وہ ججز جو کہ قانون کے مطابق اپنے فیصلے دیتے ہیں, اگر اس پہ عمل درآمد کوئی ایک شخص, کوئی ایک ادارہ, کوئی چند افسران اس پہ عمل درآمد نہیں کرتے تو اس کی پھر وہ سزا کا بھی تعین کریں اور فوری کریں. کیونکہ اگر اس طرح سے عدالتی فیصلوں کی اہمیت کوئی نہیں دے گا تو پھر آپ مجھے بتائیں کہ پاکستان کے جو عوام ہیں اس میں کئی لوگ ہیں, ہر طرح کے لوگ ہیں, وہ جب دیکھیں گے کہ عدالت کا تو کوئی مقام ہی نہیں ہے, عدالت کی کوئی حیثیت ہی نہیں ہے, تو پھر وہ کیوں کر قانون کی پاسداری کریں گے. تو یہ ایک بہت ہی ایک خطرناک سلسلہ چل نکلا ہے جس میں کہ ایسی وہ بنائی جا رہی ہیں, مثالیں بنائی جا رہی ہیں جس میں کہ پاکستان کے عوام اس وقت انتہائی کنفیوژن کا شکار ہیں کہ اگر عدالتیں جو کہ بنائی گئی ہیں اس کے لیے, اور میرا خیال میں کہ جو خان صاحب کے علاوہ, بشرا بی بی کے علاوہ یہاں پہ جتنے بھی قیدی بیٹھے ہوئے ہیں ان کو عدالتوں نے ان کو سزا دی ہے, تو ہمارے ملاقات نہ کروانا عدالت کی کھلم کھلا توہین ہے. اور وہ ججز ان کو چاہیے کہ واقعی یا تو اپنے فیصلوں پہ عمل درآمد کرائیں یا ان افسران کو بلائیں جنہوں نے ان کے فیصلے کی عملداری میں رکاوٹ ڈالی اور اس پہ عمل درآمد نہیں کرنے دیا. شکریہ. اچھا ٹھیک, کوئی بات. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. نہایت ہی افسوسناک, کیا شرمناک بات ہے کہ ملک کے منتخب وزیر اعظم سے آپ جو بدترین کرمنلز کے ساتھ سلوک بھی نہیں ہوتا نا, اس سے بھی بدتر سلوک کیا جا رہا ہے. یہاں کرمنلز جو ہوتے ہیں نا ان کو بھی جیل والے دن اپنے خاندان سے ملنے کی اجازت ہوتی ہے جیل مینول کے لحاظ سے, لیکن یہاں پر ہمارے وزیر اعظم عمران خان کو آپ نے ان کی بہنوں سے نہیں ملنے دیا, ان کو اور ان کی اہلیہ کو عید پر نہیں ملنے دیا, ان کو ان کے بچوں سے نہیں ملنے دیا گیا. یہاں پر کتابیں دی جاتی ہیں لیکن ہمارے وزیر اعظم کو آپ کتابیں اور ٹی وی اخبار کا ایکسیس نہیں دے رہے, باسی کھانا دے رہے ہیں, اور جس طرح کی کنڈیشنز میں ان کو رکھا جا رہا ہے وہ آپ سب کے سامنے ہے. ہم بات کرتے ہیں نا ایک ملک دو نظام, تو اس ملک میں دو نظام ایسے ہیں کہ ایک شخص جو کرپشن پر پکڑا جاتا ہے, جس کی کرپشن ثابت ہوتی ہے, اس کے پلیٹلیٹس گرتے ہیں,
کبھی وہ ویل چیئر پر ہوتے ہیں لیکن ان کو ملک سے باہر بھیج دیا جاتا ہے. اور ہمارے وزیر اعظم عمران خان کو صرف عوام کے لیے، پاکستان کے لیے، پاکستانیوں کے ساتھ کھڑا ہونے کی سزا دی جا رہی ہے. اور یہ سزا اس لیے دی جا رہی ہے کہ وہ شخص ہار نہیں رہا، وہ شخص جھک نہیں رہا، وہ شخص بک نہیں رہا، وہ اپنی قوم کے مفاد کے اوپر اپنے مفاد کا سودا نہیں کر رہا. اس کی فیملی، اس کی اہلیہ، اس کی بہنیں سفر کر رہی ہیں، اس کے بچے اپنے باپ سے بات کرنے کو ترس رہے ہیں. اور ہم سب لوگ پچھلے کئی مہینے سے خان صاحب سے ملنے کے لیے آتے ہیں اور اس کے بعد اسی طرح سے کنٹیمپٹ آف کورٹ لگتی ہے، لیکن یہاں پر کچھ بھی نہیں ہوتا. تو جب ہم یہ بات کرتے تھے نا ایک ملک دو نظام، تو یہ ایک ملک اور دو نظام ہے کہ اشرافیہ کی میٹنگ جیل میں رہتے ہوئے سپرنٹینڈنٹ کے اے سی کمروں میں کرائی جاتی تھی، اور یہاں پر میٹنگز ہی نہیں کرائی جاتی. وہاں پر گھروں سے کھانا آتا تھا، 7 طرح کی ڈشز آتی تھی، اور یہاں پر وزیر اعظم خان کو آپ باسی کھانا دیتے ہیں. وہاں پر فون کمروں سے برآمد ہوتے تھے اور یہاں پر بچوں سے بات کرنے کی اجازت نہیں ہے. میں صرف اتنا کہنا چاہوں گی، 3 سال ہو گئے ایک پارٹی کے اوپر، ایک شخص کے اوپر، ہمارے کارکنوں کے اوپر، ہمارے لیڈران کے اوپر آپ نے ہر ظلم کر لیا، ہر فسطائیت کر لی، ایف آئی آرز کر لی، ریڈز کر لیے، ملاقاتیں بند کر لیں. اس کے باوجود بھی ہم آج بھی اپنے لیڈر کے ساتھ کھڑے ہیں، ڈٹ کر کھڑے ہیں. پاکستانی عوام اپنے لیڈر وزیر اعظم عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے، پوری قوم کھڑی ہے، 25 کروڑ عوام کھڑی ہے. آپ سب کچھ بھی کر لیں گے نا تو ہم پیچھے نہیں ہٹنے والے. ہم بار بار انشاءاللہ تعالیٰ اور بار بار ہم یہاں آ کر یہ بھی بتاتے رہیں گے کہ انصاف کے نظام کا جنازہ ہے، دھوم سے نکلے گا، جمہوریت کا جنازہ ہے، دھوم سے نکلے گا. لیکن ہم یہ لڑائی لڑتے رہیں گے، چاہے وہ رول آف لا کی لڑائی ہو، چاہے وہ پاکستان میں جمہوریت کی لڑائی ہو، چاہے وہ عدلیہ کی لڑائی ہو، یا چاہے ان ججز کی لڑائی ہو. ہم آپ کو بھی یہ بتاتے رہیں گے، آپ کو بھی یہ یاد کراتے رہیں گے کہ یہ ملک کا نقصان ہو رہا ہے. کفر کا نظام چل سکتا ہے، ظلم کا نظام نہیں چل سکتا. اور انشاءاللہ تعالیٰ اب وہ دن دور نہیں ہے جب وزیر اعظم عمران خان بڑے دروازے سے عوام کی حقیقی آزادی لے کر آئیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. کیونکہ جو ظلم ڈرون کی وجہ سے کے پی کے میں کیا گیا، یا جو ہماری خواتین کو، ڈاکٹر مارنگ بلوچ اور باقی خواتین کو آپ نے بلوچستان میں پکڑ کر کیا، یہی ظلم 26 نومبر کو یہاں پر ہوا تھا. ہم کچھ بھی نہیں بھولنے دیں گے اور کسی کو بھی نہیں بھولنے دیں گے. اور ایک ہی نعرہ ہے، پاکستان زندہ باد، وزیر اعظم عمران خان زندہ باد. جی پلیز پلیز. سوال سے پہلے سوری، ایک میں واضح کر، ہمارا ایک وفد، اس پہ ہمارے سیکرٹری جنرل سلمان اکرم راجہ صاحب، اس پہ لطیف کھوسہ صاحب بھی ہیں، اور ہمارے صاحبزادہ حامد رضا صاحب اور سینیٹر علامہ صاحب، یہ سب جو ہیں یہ پرسوں کے گئے ہوئے ہیں بلوچستان. اور بڑی مشکل سے وہ سردار اختر خان مینگل صاحب کے قافلے کے ساتھ جا ملے، اور جہاں پہ دھرنا دیا ہوا ہے وہ بلوچستان کے لوگوں کے حقوق کے لیے گئے ہیں. اور وہاں پہ بلوچستان کی حکومت نے ان کا رستہ روکا، ان کو آگے نہیں جانے دیا. اس چیز کو ہم لوگ کنڈیم کرتے ہیں. بلوچستان میں بار ہم لوگ کہتے رہے ہیں کہ 8 اضلاع میں کسی قسم کی ریٹ نہیں ہے، بلکہ وہ زیادہ اضلاع ہیں، ہم تو کم بتا رہے تھے. اور یہی چیز آپ دیکھیں کہ وہ محسن نقوی کا پچھلے سال سٹیٹمنٹ تھی کہ بلوچستان ایک صرف ایس ایچ او کی مار ہے. تو کدھر ہے وہ ایس ایچ او؟ کہاں پہ ہیں وہ لوگ؟ اور پرسوں بلوچستان حکومت نے خود اعلان کیا کہ پورے بلوچستان کے شہراؤں میں مغرب کے بعد کسی قسم کی ٹریفک نہیں چلے گی. خود اس چیز کا اعتراف کر رہے ہیں کہ بلوچستان میں کوئی لا اینڈ آرڈر نہیں ہے. ملک میں خدا را ہوش کے ناخن لے، اور ایک شخص پاکستان کو اکٹھا کر سکتا ہے، اس کا نام ہے وزیر اعظم عمران خان. بہت شکریہ. اچھا بتائیے گا، آپ چیف آرگنائزر پنجاب ہیں، آپ کے بہت سے
पार्टी रहनुमाओं ने कल मीडिया से बात की, उन्होंने कहा है एक तो आपको काम करने नहीं दिया जा रहा, दूसरी अंदरूनी लड़ाइयाँ इस हद तक चली गई है कि हमाद अजहर जैसे लीडर का जो इस्तीफा तो गुनर से ज़रा पीछे हो जाए वो कहते हैं। मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगी कि इस वक्त हमारा मकसद, हमारा नज़रिया इतना बड़ा है कि ये सारी चीज़ें बहुत पीछे रह जाती हैं और हमारा मकसद, हमारा फोकस सिर्फ वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की रिहाई है। मैं आपको बता दूँ, इस पार्टी के अंदर लीडर सिर्फ वज़ीर आज़म इमरान खान है, बाकी मुझ समेत सब लोग कारकुन हैं जो उस लीडर के साथ खड़े हैं और डट कर खड़े हैं। देखिए, हमारी अंदरूनी लड़ाइयों पर रोशनी डालने से पहले कम से कम ये लोग मुझे इस बात का जवाब दे देते तो ज़्यादा अच्छा होता कि आज जो टैरिफ लग गया है पाकिस्तान के ऊपर, उसके लिए रेमेडी क्या की गई है। ठीक है, मुझे ये इसका जवाब दे देते कि ड्रोन हमले में जो हमारे आम लोग, मासूम शहरी मरे, उनके लिए क्या किया गया, या मुझे इसका जवाब दे देते कि डॉक्टर मारंग बलोच को आप कब रिहा करके बलूचिस्तान में अमन लेकर आएंगे। हमारा मकसद पाकिस्तान और पाकिस्तानी अवाम के लिए जद्दोजहद है, हमारी कोई अंदरूनी लड़ाई नहीं है। हमाद भाई मेरे भाई हैं, बाकी भी पंजाब के जितने भी रहनुमा हैं वो अब भी हम साथ हैं। एक मकसद है हमारा और वो वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की रिहाई है। मैं कोई चीफ़ ऑर्गेनाइज़र पंजाब नहीं हूँ, मैं एक कारकुन हूँ और कारकुन होने में मुझे फ़ख्र है। ये ओहदा अवाम के लिए। पंजाब में जो घर तोड़े गए उनका भी जिक्र कर रहे हैं पंजाब में। देखिए, मैं सिर्फ इतना ये समझती हूँ कि ज़ाहिर है अगर हमारी खान साहब से मुलाकात होती तो बिल्कुल इस टॉपिक के ऊपर बात होती, और मैं सिर्फ इस वक्त सबसे यही कहूँगी, ये वक्त है काम करने का, ये वक्त है पाकिस्तानी अवाम के लिए निकलने का, ये वक्त है पाकिस्तान के लिए सोचने का। ना आलिया हमज़ा रेलेवेंट है, ना कोई और रेलेवेंट है। इस वक्त सिर्फ पाकिस्तानी अवाम, वज़ीर आज़म इमरान खान और पाकिस्तान इम्पोर्टेंट है। और सबसे इम्पोर्टेंट मुझे ये बता दें, पंजाब में आपने अफ्तार पार्टियों पे जिस तरह के क्रैकडाउन्स किए हैं, फातिहा ख्वानियों पर जिस तरह के क्रैकडाउन्स किए हैं, कोई इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में मिसाल मिलती है कि घरों के ऊपर रेड किए जाएं इसलिए कि आप लोग अफ्तारियां करा रहे हैं। इनका घर मैं देख कर आई हूँ, चिकना चूर कर दिया गया। क्या था? अफ्तार रख लिया। इसलिए मैं ये बता रही हूँ, इस मुल्क को आगे जाने दें। हमारी कोई लड़ाई नहीं है, हम सब इकट्ठे हैं और हमारा फोकस, हमारा एजेंडा वज़ीर आज़म इमरान खान। इंशाल्लाह। नहीं सर, इसको